احتساب عدالت میں ایون فیلڈ پراپرٹیز ریفرنس کی سماعت. احتساب عدالت نے ایک بار پھر لندن جانے کے لیے شریف خاندان کی استثناء کے لیے دائر درخواستیں مسترد کر دیں. شریف خاندان کے وکلاء کی جانب سے جج محمد بشیر کے روبرو 11 سے 15 جون تک حاضری سے استثناء کی درخواستیں دائر کی. موقف اختیار کیا گیا, وہ کلثوم نواز کی عیادت کے لیے لندن جانا چاہتے ہیں. ادھر ایون فیلڈ ریفرنس میں نئے پروسیکیوٹر سردار مظفر عباسی نے تیسرے روز بھی حتمی دلائل دیتے ہوئے کہا کہ جرا میں کہا گیا قطری شہزادے کو دھمکی لگائی گئی کہ یہ درست نہیں. قطری نے شرائط رکھی کہ پاکستانی سفارت خانے میں اور نہ ہی عدالت میں پیش ہوں گے, جس پر جی آئی ٹی نے کہا آپ نہیں آتے تو ٹیم دوحہ کے پاکستانی سفارت خانے میں جا سکتی ہے. لیکن قطری شہزادے نے جی آئی ٹی کے سامنے پیش ہونے سے اجتناب کیا. نئے پروسیکیوٹر نے دلائل دیتے ہوئے کہا کہ جی آئی ٹی نے 24 مئی 2017 کو قطری شہزادے کو بیان ریکارڈ کرنے کے لیے بلایا. نئے پروسیکیوٹر کا مزید کہنا تھا کہ 22 جون 2017 کو قطری شہزادے کو پھر بلایا گیا. جی آئی ٹی کے نوٹس قطری شہزادے کو موصول ہوئے مگر وہ پیش نہ ہوئے.